مدرک کے لیے ضروری ہے کہ وہ مدرک کی سنخ سے ہو. اب سنخ کا کمال کیا ہوتا ہے کہ وہ اسی کی حقیقت کا ظہور ہو. جب وہ ظہور ہوگا تو بن کے آئے گا. بس بننا ہی دلیل ہوگا کہ یہ بنا ہوا ہے. حقیقت ایک ہوتی ہے, کمال ایک ہوتا ہے. وہ مدرک تب ادراک کرے گا جب مدرک کی حقیقت سے باخبر ہو کے آئے. اس لیے اس باخبری کے کمال میں جناب علی فرما رہے الذی وہ جناب. اب اللہ نے اپنے اس ذاتی کمال کے ادراک کے لیے کچھ درمیان میں وسیلے بنائے, اس درمیان میں شخصیتیں بنائیں. اب دیکھو بالکل صحیح نے فرمایا, ذرا واضح کر کے صحیح ہے, واضح کر کے اس کو ہم یاد کریں. کچھ وجود بنائے. دیکھیں وہ خود ذات ہے, ذات کا ثبوت وجود سے ہوگا. یہ وجود رکھیں گے, وہ وجود سے بے باکمال ہوگا.
वो वाजिबुल वजूद होगा, इनके लिए वजूद होगा, और वो वजूद सबूत होगा उस ज़ात का, बिस्मिल्लाह, ज़ाते वाजिबुल वजूद का। अब उस वजूद के लिए खालिक ने जिनको वजूद दिया है ताकि वो उसका सबूत बने, उसकी मारिफत कराएं, उसका इरफान कराएं, उसकी पहचान कराएं, उसे पहचानवाएं, पहचानवा के मनवाएं। लोग मानने वाले होंगे, ये पहचानवाने वाले होंगे, ये मुअर्रिफीन होंगे। बिस्मिल्लाह, हमारे नज़दीक फिर वो क्या हो जाएगा? मारूफ। हम पहचानने वाले होंगे, ये मुअर्रिफीन होंगे। इसलिए अल्लाह ने ये दरमियान में अपने और हमारे दरमियान में जो पहचान कराने वाले बनाए हैं, उनके 4 तबके हैं। 4 तबके फिर उनके बनाए ओहदे, वो अलग तबके हैं। 4 तबके में पहला तबका है नबी। पहला तबका क्या है? नबी। दूसरा तबका क्या है? रसूल। तीसरा तबका क्या है? उलुल अज़्म रसूल। चौथा तबका है रसूल इमाम। अब देखिए इमाम की लफ्ज़ आखिर में आए। पहला तबका नबी, दूसरा तबका रसूल, तीसरा तबका उलुल अज़्म रसूल, चौथा तबका रसूल इमाम। ये तबके हो गए। ये चारों आके क्या कराएंगे? उसकी पहचान कराएंगे। उन पहचान अल्लाह की तबलीग करेंगे, अल्लाह की पहचानवान करवाएंगे। ये सारे जितने हैं रसूलों तक ये पहचान कराएंगे। इमाम उस पहचान की हिफाजत करेगा। इमाम हिफाजत के लिए आता है, नबी तबलीग के लिए आता है। नबी मुबल्लिग होता है, इमाम मुहाफिज होता है। अब मैं लफ्ज़ कह दूं आप खुश हो जाए। तबलीग के लिए 1,24,000 नबी बनाए और हिफाजत के लिए फकत 12। हिफाजत के लिए कितने इमाम बनाए? देखिए, हिफाजत के लिए इल्म कुल्ली का होना वाजिब है। हिफाजत कमा हक़्क़ुहु तब हो सकती है जब मुहाफिज उसका कुल्ली इल्म कमा जुज़ियात जानता हो। इसलिए जुज़ियात जानवाने के लिए अल्लाह ने रसूल को हालांकि आलिम बना के भेजा। फरमाया रसूल तूने सलूनी का दावा नहीं करना, अली से करना, ताकि पता चले हिफाजत कहाँ से शुरू होती है। हिफाजत तो मालूम हो गया रसूल का जानशीन वो हो सकता है जो सलूनी का दावा कर सके। सलूनी का दावा न करे वो जानशीन हो सकता ही। अब जनाब ये हुआ कि ये हो गए 4 तबके। तबके समझ लीजिए। पहला तबका नबी। देखिए नबी मासूम होता है तो मालूम होता है उसका पहला तबका ही इस्मत से शुरू होता है। गैर मासूम को कभी भी कोई ओहदा नहीं मिलेगा, ओहदा नहीं मिलेगा। गैर मासूम को बिस्मिल्लाह, गैर मासूम को ओहदा नहीं मिलेगा। ओहदा चूंकि शुरू ही इस्मत से होगा। गैर मासूम कभी भी अल्लाह के किसी भी ओहदे पर सरफराज नहीं हो सकता। ठीक हो गया जनाब। ये हो गए ओहदे। 5 हो गए, ये हो गए तबके और 5 हो गए ओहदे जिनको अल्लाह ने अपनी पहचान के लिए भेजा है। उनके 5 ओहदे बनाए। उनमें मुबल्लिगीन के भी 5 ओहदे हैं, मुहाफिजीन के भी 5 ओहदे। मुबल्लिगीन यानी उनके 5 ओहदे हैं। पहला ओहदा है खलीफतुल्लाह। नबी भी खलीफतुल्लाह होता है। इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा। जनाब आदम अलैहिस्सलाम खलीफतुल्लाह, ये पहला खलीफतुल्लाह, ये पहला नबी जिसके लिए खलीफा की लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ। तो उनका पहला ओहदा क्या है? खलीफतुल्लाह। दूसरा ओहदा क्या है? वलीयुल्लाह। ठीक है। तीसरा ओहदा क्या है? नबीयुल्लाह। चौथा ओहदा क्या है? रसूलुल्लाह। 5वां ओहदा क्या है? इमामुल खल्क।
जब नबूवत और रिसालत उलुल अज़्म रिसालत कमाल तक पहुंचती है फिर वहाँ ओहदा इमामुल खल्क का होता है, इमामुन नास का नहीं होता। इमामुन नास का ओहदा नीचे रह जाता है, उस वक्त ओहदा किसका क्या हो जाता है? इमामुल खल्क। फिर सरकार दो आलम के पास कुल ओहदे हैं, जितने ओहदे हैं कुल के कुल हुजूर के पास है। पहला ओहदा रसूल का नबीयुल्लाह, खलीफतुल्लाह, हुजूर पाक खलीफतुल्लाह, परेशान हो गए, खलीफतुल्लाह, वलीयुल्लाह, नबीयुल्लाह, रसूलुल्लाह, इमामुल खल्क। जनाब इब्राहिम इमामुल नास हैं, इमामुल खल्क नहीं, और वो भी सिर्फ लोगों के इमाम हैं और मखलूक के इमाम नहीं है, और वो भी अपनी उम्मत के लोगों के हैं, इनके अलावा के नहीं है। तो मालूम हो गया जो इमामुल खल्क है उसका ओहदा एक बहुत बड़ा। ये ओहदे हैं नबूवत की हद तक। आगे जो मुहाफिजीन हैं जिसे इमामत कहते हैं उनके भी ओहदे 5 हैं। पहला ओहदा है इमामत के लिए खलीफतुल्लाह। देखिए नबूवत में जो खलीफा बने हैं वो इम्तिहान के बाद बने। हमारे जो 12 है ये आए ही खलीफतुल्लाह, इनके लिए इम्तिहान का तसव्वुर नहीं। जनाब इब्राहिम को जो इमाम बनाया उनका तो इम्तिहान नहीं आया। हमारे क्या है पहला इमाम हमारा खलीफा, 12 के 12 खलीफतुल्लाह फिल आलमीन। नंबर 2 सारे जितने हैं वलीयुल्लाह, ये इमामत का होता है वलीयुल्लाह। खलीफतुल्लाह दूसरा ओहदा वलीयुल्लाह, तीसरा ओहदा रसूल क्या है? नबीयुल्लाह। और इमामत का तीसरा ओहदा क्या है? बाएतबार हिफाजत, यही बिल्कुल ज़हन में रखना। अगर मैं लफ्ज़ कहूँ फिर आप समझ लेंगे तो हकीकत सामने आ जाएगी। तीसरा ओहदा देखिए रसूल के लिए है नबीयुल्लाह और मुहाफिज के लिए है उलिल अम्र। दीन की हिफाजत ही नहीं हो सकती जब तक के उलिल अम्र का ऐलान न किया। तीसरा ओहदा हिफाजत मुहाफिजीन के लिए कौन सा? उलिल अम्र, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र। उधर नबीयुल्लाह है, इधर उलिल अम्र है। उलिल अम्र इमामत का होता है, मुहाफिजीन का होता है। जब मुहाफिजीन का होता है उलिल अम्र तो चौथा होता है वहाँ रसूलुल्लाह। इधर होता क्या है? ये रसूल तो नहीं, रिसालत तो उधर है। इनका होता है हादिए खल्क वाले कुल्ले कौमिन हाद। हादिए खल्क कौन होता है? इमाम। सिर्फ एक मखलूक का नहीं, अल खल्क का, जहां भी खल्क का तसव्वुर है हर खल्क का हादी इमाम होता है। क्या अंबिया उस खल्क में नहीं आते? जब रसूल कुल खल्क के इमामुल खल्क तो ये क्या होता है? हादी खल्क। तो फिर हिदायत का तसव्वुर कहाँ से मिलेगी? हिदायत कहाँ से मिलेगी? समझदारी मिलेगी। इमाम जो मुहाफिज होता है वो होता है हादी खल्क। ठीक है, अब वहाँ होता है रिसालत का इमामुल खल्क। इधर इमामत का ओहदा भी है इमामुल खल्क। जो रसूल के बाद जानशीन होगा उसका ओहदा भी इमामुल खल्क। अब ये मुहाफिजीन को और मुबल्लिगीन को खालिक ने भेजा ताकि आके वो उस अल्लाह की उसी एतबार से पहचान कराएं जिस एतबार का वो ओहदा लेके आए। जिस नबी का जैसा जैसा ओहदा है वो अपने ओहदे के मुताबिक मारिफत कराएगा। गौर नहीं फरमा रहे? रसूल अपने नबी अपने ओहदे के मुताबिक मारिफत कराएगा, रसूल अपने ओहदे के मारिफत कराएगा, उलुल अज़्म रसूल अपने ओहदे के मुताबिक मारिफत कराएगा, और जो रसूल इमाम है वो अपने ओहदे के मुताबिक करेगा। ठीक है, अब अल्लाह ने इन्हीं ओहदों का अब गौर फरमाए। देखिए आप पढ़ते रोज हैं, हो सकता है इस बात की तरफ निशानदेही पहले ना हुई हो, आज पहली मरतबा ही आप समाज फरमा रहे हो। इसीलिए अल्लाह ने जहाँ वो आए हैं पहचान कराने के लिए, तो उन पहचानों का नतीजा होगा मोमिन भी तो होंगे।
ماننے والے بھی تو ہوں گے. اگر کسی نے نہیں ہونا تھا تو بنا کے کیوں بھیجا؟ لیکن اب میں لفظ کہوں اگر نہیں ہونا تھا تو بنا کے کیوں بھیجا؟ پھر ضروری ہے اللہ کے لیے کہ وہ ولایت علی کسبی نہ رکھے وحبی جب بھی ضرورت ہو کہ جماعت بڑھائی جائے. اس لیے ولایت علی کسبی نہیں ہے وحبی ہے. محافظ کی ولایت جو ہوتی ہے وہ وحبی ہے کسبی نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے ان محافظین اور ان مبلغین کو ایک ہی آیت میں ان کے عہدے کی نشاندہی کر تینوں کی. ماننے والے بھی آ گئے, انبیاء بھی آ گئے, 14 بھی آ گئے. اور وہ ایک آیت ہے جو آپ روز پڑھتے ہیں. اس ایک آیت میں نشاندہی کر کے اس بات کو آگے بڑھا دیں کیونکہ اسی کے لیے اس نے بھیجا ہے, اپنے لیے بھیجا ہے. اب ان کی نشاندہی اللہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ توحید کے مقام میں کرے. میں کیا کہہ رہا ہوں, جب یہ توحید منوانے آئے ہیں تو اللہ بھی توحید کی لفظوں میں ایسی لفظیں رکھتے کہ ان کی پہچان ہو جائے. 14 کی بھی ہو جائے, انبیاء کی بھی ہو جائے, ماننے والوں کی بھی ہو جائے. اسی پہچان میں اللہ نے سورہ توحید میں قل هو اللہ احد, میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں. اللہ نے دیکھیں قل کے معنی حکم ہے, هو اللہ احد. ان 3 لفظوں میں تمام کے عہدے بتا دیے. سمجھ آ رہی میری بات؟ تھوڑی سی ہے مشکل. قل هو اللہ احد. اب ان تینوں میں یہ جو ہے یہ اس کی طرف سے جو مقرر ہو کے عہدے دار آئے ہیں ان میں پہلے عہدے والوں کا نام ہے مقربین, جو علماء عارفین نے لکھے, عارفین نے سے ان کا نام ہے مقربین. کس کے قریب؟ اللہ کے قریب. کل پرسوں میں نے عرض کیا تھا کہ یہ 14 نقطۂ قرب الہی ہے. میں جملہ پھر دوہرا دوں, شاید وہ جناب نہیں تھے. اللہ 14 اللہ کے قریب نہیں, اللہ 14 کے قریب. میری بات سنو, 14 اللہ کے قریب نہیں, اللہ 14 کے قریب. یعنی اللہ کے قرب کا نقطۂ قرب 14. اللہ کا قریب ہونا 14 کے ذریعے ہے. جناب میری فرماتے ہوا نائل فی قرب ہی و قرب فی نائل, وہ قریب ہو کے دور ہے اور دور ہو کے قریب ہے. ٹھیک ہے, تو پھر 14 اللہ کے قریب نہیں. اب پھر علم کلام کی بحث آتی. پہلے دن میں نے عرض کیا جب 14 اللہ کے قریب نہیں, کیا مطلب؟ اگر 14 اللہ کے قریب ہوں, اللہ کے قریب ہوں, صحیح ہے, ذرا غور فرمائے. اگر 14 اللہ کے قریب ہوں تو اللہ ایک نقطۂ قرب میں محدود ہو جائے. اللہ اسی نقطۂ قرب میں ہوگا. جب وہاں ہوگا تو محدود ہو جائے گا, محدود ہو گیا تو حادث ہو جائے گا, حادث ہو گیا تو متغیر ہو جائے گا, متغیر ہوا تو ممکن ہو جائے گا, ممکن ہوا تو واجب نہیں رہتا. یہ تب ہم نے کہا ہے جب کہا ہے کہ 14 اللہ کے قریب ہے. اللہ 14 اللہ کے قریب نہیں, اللہ 14 کے قریب. اب جو 14 کے قریب ہے اللہ, اسی لیے اللہ جب بھی اپنی قربت کو ظاہر کرے گا 14 کا ذکر ضرور کرے گا. اب جب وہ کہتا ہے کہ شاہراگ کے قریب ہے تو پھر میں نہیں کہتا, میں شاہراگ کے قریب نہیں, نحن اقرب الیہ من حبل الورید. ہم شاہراگ کے زیادہ قریب ہیں, تو پھر ہم کون ہیں؟ اب میں لفظ کہوں, اگر اللہ تو بذات ہر جگہ حاضر و ناظر ہے,
جب اللہ بذات ہر جگہ حاضر و ناظر ہے تو پھر ہم صرف کیا بتا دیں؟ پھر جہاں بھی اللہ ہے وہی آل محمد ہے۔ اب یہ جو اللہ نے اللہ کا نقطہ قرب کون ہے؟ قرب دیکھیں، نقطہ قرب ہی پہ سارا نظام مرتب ہوگا۔ اللہ کے لیے کوئی نقطہ قرب نہیں ہے، وہ تو خود ایک کمال ہے، جس کمال کے لیے نہ قریب ہونا ہے نہ دور ہونا ہے، نہ وہ عقلوں میں آتا ہے نہ تصور میں آتا ہے۔ وہاں قرب کا تصور کیا؟ اچھا جناب علی ایک صحیح، جناب علی نہیں تو بلاغہ میں اسی لفظ کو یاد کروا، صحابہ کا فعل علو فلا شیء اعلی منہ، وہ علو میں بزرگی میں اتنا برتر ہے توحید کے بارے میں، فلا شیء اعلی منہ، کوئی شے اس سے اعلی نہیں ہے۔ کل بیان کریں گے اس اعلی، وہ برتری میں اتنا اعلیٰ ہے، اتنا صحابہ کا معنی پہلے ہے، اور خدا نے اس پہلے کا تصور ہم کیا چیز ہے، یہ تو امیر المومنین فرماتے ہیں، وہ بزرگی میں اتنا پہلے ہے، اتنا فلا شیء اعلیٰ منہ، یہ پہلا اس علوم کی طرف اشارہ ہے، پہلا زمانے کی طرف اشارہ نہیں، یہ در خیال کے بات، وہ اس بزرگی میں اتنا اعلیٰ ہے کہ کوئی شے اس سے اعلیٰ نہیں ہے۔ اب جناب ایک لفظ آگے، اب جناب علی نے فرمایا قرب من الذنوب فلا شیء اقرب منہ، وہ قرب میں قرب من الذنوب، وہ قرب میں اتنا قریب ہے، وہ قرب سے اتنا قریب ہے، قرب من الذنوب، ذنوب مانے قرب، من مانے سے، وہ قرب سے اتنا قریب ہے۔ وہ قرب کون ہے؟ کہ وہ کاروبا من الذنوب ہے، کاروبا مانے قریب ہے، من الذنوب ہے قرب سے، وہ قرب کون ہے؟ 14 نقطہ قرب ہے، ایک بات سمجھ آ رہی ہے؟ وہ ان قرب کے اتنا قریب ہے، فلا شیء اقرب منہ، کوئی شے اس سے زیادہ قریب ہی نہیں، یعنی وہ 14 کے اتنا قریب ہے کہ ان کے علاوہ کوئی دوسرا قریب ہے ہی نہیں۔ پھر میں دوہرا دوں، یہ ذرا مشکل بات تو تھوڑی سی مشکل ہے، قرب من الذنوب، وہ ذنوب مانے قرب ہو گئے، وہ قرب سے اتنا قریب ہے، وہ قرب کون ہے؟ ایک جناب امیر نے اپنا ہونا بتایا، یعنی وہ ہمارے اتنا قریب ہے، فلا شیء اقرب منہ، کوئی شے اس سے زیادہ قریب ہی نہیں۔ جب اللہ اتنا قریب ہے، یہی سبب ہے، اور میری طرف غور سے سماعت فرمائیں، اس لیے فرمایا اے لوگو، اے ایمان والو، جب تم میری طرف آنا چاہو تو آنے سے پہلے وسیلہ تلاش کرو، تو معلوم ہو گیا اللہ سے پہلے وسیلہ ہے۔ وسیلہ ہے یا نہیں؟ وسیلے کو لینا ہے یا نہیں لینا؟ تو پھر وسیلہ پہلے آیا، اللہ بات کیا، یہ بعد اور قرب کا تصور زمانی مکانی نہیں ہے، درجاتی ہے، وہ کمال میں پہلے ہے، بذات پہلے ہے، وقت کے لحاظ سے پہلے نہیں، درجے کے لحاظ سے پہلے نہیں۔ قرب و بود زمانی نہیں ہوتا چاہتا، لبی پریشان کریں۔ جناب علی فرماتے ہیں قرب من الذنوب، میں بڑا لطف لے رہا ہوں اس من سے، وہ قرب سے اتنا قریب ہے کہ کوئی شے اس سے زیادہ قریب ہے ہی نہیں۔ یہی وہ اللہ کا ان سے بلا فاصل قریب ہونا، میں اللہ کا کہہ رہا ہوں، ان کا نہیں، اسی قرب کی بنا پہ اللہ نے درمیان میں قل هو اللہ احد میں کسی کو وسیلہ نہیں بنایا۔ قل هو اللہ احد میں کوئی ممیز نہیں، یہ ہوا کی
ये इशारा किन के लिए? 14 के वो अच्छा मुझे अच्छा आप अपनी जरा बरकत सलावत पढ़ दीजिए। ठीक है सर, मुझे नहीं मालूम बरकत सलावत उधर ख्याल रखिए। तो फिर ये कुर्ब में ये जो कुर्ब है ना, कुर्ब वो नुक्ता कुर्ब कौन है? इसलिए अल्लाह ने इनको कुल कह के होवल्ला से इशारा कर दिया, होवा से इशारा किया। होवा कौन है? ज़ात। इस होवा के दरमियान में तो जरा ख्याल फरमाए, अल्लाह ने कोई मुमय्यिज नहीं रखा, कोई गाइड नहीं रखा, किसी और को वसीला नहीं बनाया। चूंकि मुमय्यिज माने होता है कोई वहां तक पहुंचाने वाला, उसकी गाइड करने वाला। मुमय्यिज वहां होता है जहां चीजें दो हों। ये 14 बाएतबारे मजहरियत एक मुमय्यिज कहाँ होता है? मुझे जनाब तक जाना तो दरमियान में मुमय्यिज होगा, तो यहाँ तक तो वो और हो गया, मैं और हो गया। मुमय्यिज की वहां जरूरत होती है। सही तरह गौर करना है। कुल के आगे क्या कहा? होवल्ला। ये होगा किन के लिए? इन 14 के लिए। 14 के लिए इशारा होगा का है, क्योंकि अल्लाह और इनके दरमियान में कोई मुमय्यिज नहीं है। ये बिला फसले तौहीद है। इनके और अल्लाह के दरमियान में फासला, मैं क्या कहूँ, जब नुक्ता कुर्ब ही यही है तो फासला कहाँ होगा? जो इतना करीब हूँ वो उसकी हकीकत से आंखों से बाखबर नहीं, बसीरत से बाखबर। वो इतने करीब हैं, इतने करीब कि वो इसको क्या है? ये क्या है? ऐनुल्लाहिल बासिरती, नाज़िरती नहीं। नाज़िरा माने होता है देखने वाली, बासरा होती है बसीरत वाली। ये ऐनुल्लाह, अल्लाह की ऐन है, कौन सी? बसीरत वाली। इन्होंने बसीरतों से उसे देखा है, आंखों से नहीं। आंखों से अल्लाह नजर नहीं आता, ऐन आंखों से, रोयत से नहीं, बसीरत से देख। बसीरत क्या होती है? कल्बी मारिफत। इन्होंने इल्म और इरफान से उसे ऐसे देखा जैसे बिल्कुल सामने है। इसलिए जनाब अली फरमाता, मैं तो उसकी इबादत ही नहीं करता जिसे देखा न हो। लेकिन देखना आंखों का नहीं, बसीरतों का। देखना किसका है? बसीरतों का। इसलिए जनाब यही फरमाते हैं, लो कोशिफल हिताओ लमा जित्तो यकीना। अगर हिजाब हटा भी दिए जाए तब भी जनाब अली के यकीन में बेशी नहीं होगी। बेशी और के जहाँ कमी हो, जो उसका खुद नुक्ता कुर्ब है वहां बेशी का तसव्वुर क्या हो? समझा? अब जो अल्लाह करीब है तो किन के जरिए से करीब है? इनके जरिए। ये नुक्ता कुर्ब इलाही है, अल्लाह इनके करीब है। अब मैं लफ्ज़ कह दूं, जहां जहां भी ये हूं समझ लो अल्लाह वही है। अगर आपके दिल में 14 है समझ लो अल्लाह भी साथ है। अगर आपकी नमाज में 14 है समझ लो अल्लाह। मैंने लफ्ज़ जान के कही, अदान वाजिब कुर्बतन, अल्लाह के करीब कौन हो सकता है? मैं क्या कहूँ यार, जरा गौर फरमाओ। अल्लाह के करीब कोई हो सकता है? अल्लाह का नुक्ता है कुर्ब ही यही है। तो
تو پھر یہ جو ہوا کا اشارہ ہے یہ ہوا ذات ہے، ہوا اللہ کا اسم ہے، ہو ذات ہے ہوا۔ یہ 14 ہویت سمجھانے آئے ہیں، ہویت بتانے آئے ہیں، یہ ہویت کے مظہر ہے۔ یہ ہوا کن کے لیے؟ اس لیے ان کا مقام ہے مقام مقربین، 14 ہیں ہی مقربین، اولئک المقربون السابقون السابقون اولئک المقربون۔ یہ مقربون کون ہے؟ یہی جو 14 کن کے قریب؟ اللہ ان کے قریب ہے یا نہیں؟ مقربون برتر سوال اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہویت کا بلا ممیز اشارہ جس کے درمیان میں کوئی ممیز نہیں ہے، یہ 14 کے لیے، یہ 14 اس کی ہویت کے بلا فصل، اسی بلا محل اور لفظ کہنے لگا میرے بھائی، اسی بلا فصل ہویت کے بلا فصل ہونے کا یہ مقام ہے کہ یہی حجاب الہی ہے، یہی حجاب کبریٰ ہے۔ میں کیا کہتا ہوں؟ حجاب کبریٰ ہے یا نہیں؟ حجاب الہی ہے یا نہیں؟ حجاب کے معنی کیا ہوتا ہے؟ کہ جو اللہ تک پہنچنے سے روکے۔ حجاب کے معنی یہ ہے المنع من الوصول، جو پہنچنے سے کسی سے روکے اسے حجاب کہتے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے توحید اپنے مقام پر توحید ہی 14 کی وجہ سے، 14 حجاب الہی ہے، اس کمال میں ہے توحید جس کمال میں اسے ہونا چاہیے۔ سمجھ نہیں آ رہی؟ اس کا حجاب اول کون ہے؟ حجاب کبریٰ کون ہے؟ آل محمد۔ اس لیے ہوا کا اشارہ کن کے لیے؟ کل ہوا اللہ۔ اب اگر یہ ہوا یہ نہ ہوتے، انبیاء ہوتے، ہوا نہ ہوتا، کل اللہ ہو، اللہ احد ہوتا، سمجھ لیں؟ ہو اللہ احد نہ ہوتا۔ ہوا کا اشارہ، میں صحیح سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ ہوا کا اشارہ 14 کے لیے، 14 توحید بتانے آئے ہیں، اس کی حقیقت ذات بتانے آئے ہیں۔ اس لیے میں نے کئی مرتبہ عرض کیا کہ وحی ہوتی ہے توحید کا وجود بتانے کے لیے، اور امام وحی یہ نہیں بتاتی کہ اللہ کیسا ہے، وحی بتاتی ہے کہ اللہ ہے۔ وحی کا آنا دلیل ہے کوئی ہے جس نے وحی کی ہے۔ وحی وجود توحید بتاتی ہے، امام آ کے بتاتا ہے کہ اللہ کیسا ہے۔ یہ کیسا ہے اس ہویت کا مظہر ہوتا ہے، اس کی ہر کیفیت کو کون ظاہر کرے گا؟ امام۔ اللہ میں تو کیفیتیں ہیں نہیں، علم کیفیت ہے جب ظہور میں آتا ہے، قدرت کیفیت ہے جب ظہور میں آتی ہے، حکمت کیفیت ہے جب ظہور میں آتی ہے، اسی راضی ہونا کیفیت ہے، ناراض ہونا کیفیت ہے۔ کئی دفعہ میں نے عرض کی کیفیتیں کیسے ظاہر ہوں گی؟ اللہ سے جو ظاہر نہیں ہوگی تو پھر قرآن میں رضی اللہ کن کی وجہ سے کہا؟ اگر 14 نہ ہوتے قرآن کہاں وجود میں آتا؟ پہلے تو رسول پڑھنے والے ہوئے تو قرآن وجود میں آیا، جب آیا تو 14 کی وجہ سے آیا، تو کیفیتوں کے مظہر کون بنے؟ 14۔ تو اسی لیے ان کو وجہ اللہ بنا کے کہا، ان کے چہرے دیکھو، اگر یہ راضی ہیں سمجھ لو میں راضی ہوں۔ تم نہیں سمجھ سکتے میرا راضی ہونا، تم نہیں سمجھ سکتے میرا ناراض ہونا، ان کے چہرے دیکھو، یہ راضی ہیں میں راضی ہوں، سمجھ لو میں راضی ہوں۔ سمجھ آئی میرے بھائی؟ تو یہ کس کے مظہر ہے؟ اس کی ہویت کے، ہویت۔ اب آ گیا آگے اللہ، توجہ یہ ہو اللہ ہوا کے ساتھ اس میں اللہ کا آنا انبیاء اور رسول کے لیے، انبیاء اور رسول کو یہ ہویت کون سمجھا ہے؟ کوہ طور جو پرسوں کوہ طور میں ہویت کون بتائے گا؟ غور نہیں فرما رہے کتنی باری محنت کی ہے وہاں بتانے میں۔ تو انبیاء کس کے مکلف ہیں؟
उलूहियत के, वो मुकल्लफ हैं होवियत के। अल्लाह भी इसम है, होवा भी इसम है। होवा जात को जाहिर करता है, अल्लाह कमाल को जाहिर करता है। अल्लाह जामे सिफात कमाल इलाहिया है, लेकिन होवा नाम जाती है अल्लाह का। इसलिए अंबिया के लिए उलमा ने लिखा, अभी जो अभी किताब आई है रजब अली कुरैशी साहब ने लिखा है, ये जरा पढ़ा भी करे ना मेरे भाई, किताबें ले लिया करे, सस्ती किताबें, ज्यादा महंगी भी नहीं। उन्होंने फरमाया कि अंबिया को अल्लाह ने हुवल्ला से हुवल्ला कहकर, ये इशारा है अंबिया की तरफ, ये इशारा है रसूलों की तरफ। उन जरा खबर करा जो उन्होंने लिखा, इसलिए यहाँ हुवल्ला है अंबिया और रसूल के लिए, ताकि वो होवा और अल्लाह में इम्तियाज कर सके कि होवा कौन होता है और अल्लाह कौन होता है, होवा किस मकाम पर है और अल्लाह किस मकाम पर। हम मुकल्लफ नहीं है। अब मुझसे तवक्को करें कि मैं बताऊं तो मैं कैसे बताऊं, ये तो नबियों के लिए, मासूमीन के लिए, समझ आ रही? हमारे लिए ये नहीं, हम इसके मुकल्लफ ही नहीं। उस कमाल पर हम सिर्फ जबान पे जारी करके मान सकते हैं, हकीकतें हमारी अक्लों में आएंगी नहीं, क्योंकि हमारी अक्लें ही नाकिस है। जब नाकिस है तो हकीकतें तौहीद क्या समझेंगे, उसका कमाल हमारी जब वो तसव्वुर में नहीं आता तो हुवियत क्या समझेंगे। बस सिर्फ इनके कहने से कि अल्लाह है, वो होगा है, इसी मानने का नाम ईमान है, मानने का नाम, तस्लीम का नाम ईमान है। उसकी हकीकत हमारे तसव्वुर से बाबरा है। अब कुल हुवल्लाह हो से पता लग गया, हुवा से इशारा किन की तरफ है, मुकर्रबीन की। अब आरिफीन ने उलमाए अंबिया के लिए कहा कि वो असहाबुल यमीन है, मोहम्मद व आले मोहम्मद। वो दूसरी बात नहीं है, वो सूरह वाक़िया वाली वो ना तसव्वुर करें, मैं आरिफीन की बात कर रहा हूँ कि 14 क्या है, मुकर्रबीन, क्योंकि ये हुवियत में इनके दरमियान में अल्लाह ने मुमय्यिज़ भी नहीं रखा। यही नुक्ता है कुर्ब इलाही, ठीक है। ये हुवल्ला में हुवा के साथ अल्लाह का इस्म, ये दो मिलके ये है अंबिया के लिए। अब हमारे लिए क्या है, हमारे लिए है कुल हुवल्लाहु अहद। अपने होवा को भी मानना है, अल्लाह को भी मानना है, अहद समझना है। होवा मानना है, हमारा समझना ही अहद है। इसलिए जनाब अली ने कहा, जनाब अली फरमाते अल्लाह वाहिद है, तो आदमी खड़ा हो गया कि अल्लाह एक है। फरमाया ऐसा एक है जो गिनती में नहीं आता, शुमार में नहीं आता। जब शुमार में नहीं आता तो गिनती तो अल्लाह से शुरू ही नहीं होती। अल्लाह ने गिनती को शुरू ही मोहम्मद मोहम्मद अना वालियों में नूरिन वाहिद, गिनती ये वाहिद है, वाहिद। पिछले साल मैंने पूरी तफसील यहाँ की थी। अल्लाह अहद है, अहद। उस अहद का मजहर कौन है, वाहिद। और वाहिद कौन है, 14। 14 कौन है, वाहिद आसी। 14 हो के एक हो के 14। ये 14 भी है, एक भी है। इनमें बजात वक्त वहदत भी है, कसरत भी है। अब सही इल्म कलाम में इनमें वहदत भी, वहदत माने एक, पहला भी मोहम्मद है, आखिरी भी मोहम्मद है, दरमियाना भी मोहम्मद है, हम सारे मोहम्मद हैं। ये क्या होगी, वहदत। लेकिन है क्या, पहला मोहम्मद है, दूसरा अली है, तीसरा हसन है, नाम बदले हैं, कमाल एक है। गौर नहीं फरमा रहे, अच्छा नहीं लगा मेरा क्या, नाम बदले हैं, कमाल एक है, आंखें 14 हैं, नजर एक है, कहन 14 है, समाज एक है, दिल 14 है, इरादा एक है। इनकी जो कसरत रखी है ना अल्लाह ने, कसरत अपनी उस वहदत के लिए, वहदत के लिए कसरत होती है। यदि जब वहां वहदत हकीकिया है तो उस वहदत की कसरत कौन है, 14।
वहदत की, जरा मुश्किल उसकी कसरत, वहदत की 14 कसरत है। फिर आलमीन की कसरत की वहदत कौन है? 14। आलमीन की कसरत की वहदत 14 है। 14 की कसरत की वहदत अल्लाह है। क्या बताऊँ हुआ? 14 अल्लाह से कायम है, हम 14 से आलमीन 14 की वजह से कायम है। ये आलमीन जितने हैं किसकी वजह से बाकी है? बेबकाए ही बाकियत दुनिया, इमाम ज़माना की वजह से कायनात बाकी है। ये बाकी है लिहाजा कायनात बाकी है। अल्लाह की वजह से 14 बाकी है। आलमीन 14 की वजह से बाकी है। तो फिर आप जब 14 की वजह से आलमीन बाकी है तो बात तो तय होगी। फिर हाशर बर्पा कौन करेगा? अल्लाह नहीं। जब इमाम अपना ताल्लुक आलमीन से हटा लेगा उसे कयामत इनको बना के देखो। ये क्या बने जनाब? ये उसकी वहदत के, वो वहदत है, ये कसरत ला शरीक इनकी शिरकत की बना पे। बहुत बड़ी बात है। ला शरीक जो कहना है किसकी वजह से कहना है? इनकी शरीक होने की। 14 हो के इल्म एक, 14 हो के हिकमत एक, 14 हो के कलाम एक, 14 हो के जवाब एक। इनका आपस में शरीक होना ने उसका ला शरीक होना अगली तौर पे मनवा दिया। रह गई वहदत, वहदत इस सैयदा ने मनवाई है। सही को मरफा में डाल दिया। वहदत कौन मनवाई? वहदहु ला शरीका ला, तो उसको ला शरीक और वहदहु किसने मनवाया? 14 अंबिया ने इनके कहने पे माना है। मनवाया किसने है? 14। जो तौहीद मनवाने आए वो खुद अल्लाह नहीं है। समझ नहीं आई? अब जो भी तौहीद के बारे में जो भी बहस होगी कौन मनवाए? कई दफा आपके सामने बात आई। मैं छोटी सी बात, एक शख्स है दहलिया, 2 बातें सुनाता हूँ। तो उसका नाम है जोद इब्ने दिरहम। कोई दफा ना आपने सुना, उसने गोबर के ऊपर पानी डाला तो उसमें कीड़े पैदा हुए। आप खुश हो जाएंगे, बोझ जो मैंने डाला इतना परेशान न, उनमें कीड़े पैदा हुए। जब कीड़े पैदा हुए तो जाहिर है सारे कीड़े एक जैसे तो नहीं होते, कोई बड़ा होता है कोई छोटा होता है, या एक जैसे होंगे। चलिए उसने अपने हवारियों से कहने लगा, अल्लाह को तो मानता नहीं था, कहता है इन कीड़ों का खालिक मैंने ये कीड़े पैदा किए। समझ आ रही है? जब अल्लाह के किसी के अल्लाह के न मानने का या अल्लाह के अल्लाह या खालिक होने का कोई दावा करे, क्या अल्लाह को जरूरी नहीं है कि उनकी दलीलें बना के दे? और नहीं फरमाते। जब कोई ये कहे कि मैं माज़अल्लाह खालिक हूँ, अल्लाह हूँ, तो दलील बनाएगा या नहीं? उसने कहा मैं ही इनका खालिक हूँ। एक जबरे मशीयत होना चाहिए कि ये बात सामने आ जाए। लोगों ने कहा बेशक तो ही, लेकिन ये दिल में कहता है नहीं, जब तक इमाम ना होने मुझे फरमाए तब तक मुझे तसल्ली नहीं हो रही। वही कीड़े उठा के इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद खिदमत में आ गया। जब आया तो आके कहता है मौला इनका कीड़ों का मैं खालिक। तो सरकार ने क्या फरमाया? क्या कह रहा? गौर नहीं फरमाया क्या कह रहा? उसने कहा इनका खालिक मैं। सरकार ने फरमाया क्या कह रहा? समझ आ रही? जो ये कहे क्या कह रहा है वो हकीकत से बाखबर है। हाँ, क्या कह रहा है? उसने कहा इनका खालिक मैं हूँ। सरकार ने फरमाया तू खालिक है? अगर तू खालिक है तो बता इनमें नर कितने हैं, मादा कितने? इनकी जिन्स बता दे। जिन्स मालूम होता है खालिक होने के लिए जिन्स का बताना जरूरी है। कितनी बड़ी बात है। हाँ हाँ यार मैं बड़ी बात है, इशारे में मैं कह रहा हूँ। बता दे इनमें नर कितने? सही वाक्या है या नहीं? आम वाक्या है।
کہ نر کتنے مادہ اس نے کہا یہ تو مجھے معلوم نہیں. سرکار نے فرمایا اچھا یہ تجھے معلوم. بات تو اس کی ختم ہو گئی, دعوے سارے ختم ہو گئے. سمجھ آ گئی, اسے بھی سمجھ آ گئی. پہلے سوال کے جواب نہ دینے میں سمجھ آ گئی اسے کہ ساری بات ہی غلط ہو گئی. شرمندہ ہو کے سرکار نے فرمایا اچھا اگر تو ان کا خالق تو بتا, دیکھ کے بتا ہر کیڑے کا وزن کتنی. بہت بڑی بات ہے. وزن تو دیکھ کے بھی بتا سکتا ہے. تو جو خالق ہے تولنے کی خالق کو ضرورت نہیں ہوتی, وہ خود میزان ہوتا ہے. یہ بھی مجھے خبر نہیں. سرکار نے فرمایا جدھر یہ کیڑے چل رہے ہیں تو ان کو حکم دے, تیرے ہی حکم پر یہ چلنا شروع کر دے. پیٹ اٹھا اٹھ کے کہتا میں تو ان کی زبان نہیں جانتا تو اشارے کیسے کروں. یہ کون ہے جو داؤد کو ختم کرتا ہے؟ یہ وہی ہے جو اس کی ہویت کا بلا فاصل مظہر بن کے آیا. یہ بتانے والے ہیں. بس ایک بات چھوٹی سی کیونکہ سیدنا مجید نے حکم دیا پورا ہو گیا. جناب عبداللہ ابن مکفہ یہ دہریہ ہے. عبد الکریم ابن ابن اوجا یہ دونوں ساتھی ہیں انتہائی اللہ کو نہ ماننے والے دہریہ. دہریہ سمجھتے ہیں جو اللہ کو بھی نہیں مانتے. اتنے ان کے بنیادی علم کیا ہوگا جیسے توحید کا انکار کرتے ہیں. کوئی تو ہوگا ان کا ذہن میں کوئی خناسی ہوگی جیسے کہتے اللہ ہے ہی نہیں. یہ دونوں امام جعفر صادق علیہ السلام اللہم صلی علی محمد و آل محمد خدمت میں آئے. یہ واقعہ اس لیے سناتے ہیں آپ کو سنائے گئے تاکہ یہ دہرائے جائیں. بھول جاتے ہیں, صحیح بھی مجھے راستے میں کہہ رہے تھے بھول جاتے ہیں, آپ دہراتے ہیں تو اچھا ہو جاتا ہے. تو آئے اور کچھ تھوڑی سی بات ہوئی پھر گھر چلے گئے. دوسرے دن جب یہ دونوں آئے تو سرکار کو سلام کیا. سرکار نے فرمایا کل والی بات کرنے آئے ہو؟ تو عبد الکریم ابن ابن اوجا اس کا نام ہے. اس نے کہا ہاں یبنا رسول اللہ, یبنا رسول اللہ, ہم کوئی کل والی بات کرنے آئے. سرکار نے مسکرا کے فرمایا اللہ کو مانتا نہیں ہے, مجھے یبنا رسول اللہ کہہ رہا. اللہ کے رسول کے بیٹے یبنا رسول اللہ کو بھی ہے. انہوں نے کہا اور کچھ احساس ہو بنے. کہنے لگا کہ میں نے عادتاً کہا ہے. لوگ کہتے ہیں میں نے بھی کہا, عقیدتاً نہیں کہا. کل آگی معلوم ہوتا ہے کچھ باتیں عادتاً بھی کہی جاتی ہے. سامنے آگی کتنی بڑی باتیں سامنے ہیں. عادتاً کہنا اور ہے, عقیدتاً کہنا اور ہے. زبان وہی ہوتی ہے, نیت بدلتی ہے. صحیح میں نے عادتاً کہا. سرکار نے فرمایا اچھا وہ کل والی بات ہے تو کل تو آئے تھے تم توحید کے ثبوت کے لیے, آج بھی پھر وہی ثبوت دینے ہیں. تو امام ثبوت دے گا, امام ثبوت دے گا توحید کا, کیونکہ یہ ہویت کا مظہر بن گیا ہے. امام نے فرمایا ہویت کا, امام نے فرمایا یہ بتاؤ عبد الکریم ابن اوجا تم دونوں کو, یا عبد الکریم زیادہ یا عبداللہ کی یہ زیادہ مخاطب تھا نام تک. سرکار نے فرمایا عبد الکریم یہ بتا کہ تو مصنوع ہے. مصنوع معنی بنایا ہے یا بنا ہوا. تو مصنوع ہے, سمجھا نہیں, بنایا گیا ہے یا بنا ہوا ہے. سارے آدمی بیٹھے یہ بیٹھا. امام نے فرمایا تو مصنوع ہے. یہ چپ ہو گیا. اب جہاں جو صاحب کتاب ترجمے والے لکھتے ہیں کہ اس لیے دل میں اگر میں کہتا ہوں میں بنایا ہوا ہوں تو بنانے والا تو ثابت ہو جائے گا. اسی بنانے والے کا نام ہی تو اللہ, جس کا میں منکر ہوں, جس کا انکاری ہوں, دہریہ ہے انکاری ہوں. یہ کہتا ہے نہیں میں مصنوع نہیں ہوں. جب اس نے کہا میں مصنوع, حسین نوری نے لکھا ہے کہ اسمات توحید میں یہ واقعہ, میں مصنوع نہیں. جب کہا نا مصنوع نہیں ہوں, احتجاب امام کا علم جو شروع ہوگا اب یہ علم توحید شروع ہوگا. خوش ہو جاتے ہیں علم توحید ہے نا ان کے پاس. اب کہتے ہیں اب پریشان ہو جاتے ہیں خبر یہ کیا کہتا ہے. علم توحید ہے ان کے پاس, ہمارا اپنا علم ان کا کرنے تو اللہم صلی علی محمد و آل محمد. علم توحید جب کہا نا علم توحید شروع ہوتا ہے تو سرکار نے فرمایا اچھا
تو مصنوع نہیں ہے. دیکھیں امام نے اس کو کہا یہ بتا اگر تو مصنوع ہوتا تو کیسا ہوتا؟ بہت بڑھیا. اگر تو مصنوع ہوتا بنا ہوا ہوتا تو کیسا ہوتا؟ روایت میں عیون اخبار ریزا اس میں بھی یہ واقعہ موجود ہے. پہلی جلد میں جا کے دیکھ لیں. جب امام نے یہ جملہ کہا تو اس کے اوپر اس جملے کا اتنا اثر ہوا کہ یہ گھبرا کے اٹھا اور اٹھ کے کانپتا ہوا پیچھے ہوتے ہوتے جا کے ستون کے ساتھ جا کے اس نے سہارا لیا. دہریہ صحیح آخر کچھ تو علم کا سر لیا نا. پھر بے عقل سے عقل مان تو درست ہوتا ہے نا. اس نے کانپتے ہوئے جا کے ستون کا سہارا لیا. کتنا اثر ہوا امام کا کیونکہ یہ علم توحید کا اثر تھا. جب اس نے سہارا لے کے آسرا لے کے ایک طرف وہ حواس میں آیا کہتا ہے صحیح مصنوع اگر نہ ہوتا تو موٹا تازہ حرکت و سکون کرنے والا صحت مند ہوتا. ٹھیک ہے. امام نے فرمایا اگر اس کے علاوہ بھی کوئی تیرے سامنے مصنوع کی تعریف ہے تو کر لے. بعد میں یہ نہ کہنا کہ مجھے موقع نہیں دیا گیا. یہ امام کی ہے, یہ امام ہوتا ہے جو ہویت کا مظہر بن کے آتا ہے. اگر اس کے علاوہ بھی تیرے پاس کوئی اور دلیل ہے تو دے. اس نے کہا نہیں صرف وہی ہے کہ جو مصنوع ہوتا ہے وہ بنا ہوا ہوتا ہے اور وہ لمبا چوڑا ہوتا ہے, موٹا تازہ حرکت و سکون کرنے والا ہوتا ہے. جب یہ کہا تو امام نے منکر کے فرمایا جس مصنوع کی تو نے تعریف کی ہے وہی ساری باتیں تو تجھ میں موجود ہیں. تو حرکت میں اسی لیے تو حرکت کرتا کرتا پیچھے گیا ہائے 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 اور بھی برباد ہے. پیچھے کر کے جا کے سہارا لیا. وہ تو ساری باتیں تو تجھ میں موجود ہے تو پھر تو مصنوع کیوں نہیں ہے؟ خدا گواہ ہے اس وقت یہ کہتا ہے کہ ایسی دلیل دنیا میں کسی نے دی ہی نہیں ہے. یہ حجت خدا فی العالمین ہی دے سکتا ہے. یہ وہ نمائندے ہیں جنہیں اللہ نے اپنی ہویت کے کمال کا مظہر بنا کے ان کو کہا هو اللہ احد. یہ احد آگے جو لفظ آئی ہے یہ ہمارے لیے ہے, مومنین کے لیے ہے. هو اللہ انبیاء کے لیے ہے, ہوا آل محمد کے لیے. یہ ہویت کے کمال کے مظہر ہیں, انبیاء الوہیت کے کمال کے مظہر ہیں. ہم ان کے ماننے کے ہیں کہ وہ ہمیں اللہ کرے تو اس کا کمال ہم مان لیں, تسلیم کر لیں. روح میں طاقت ہے تسلیم کی, اس لیے اللہ نے اختیار دیا ہے. مان لے, اللہ کرے وہ اختیار ہم صرف کر کے انہیں اسی طرح مانے جس طرح کہ ان کے ماننے کا حق ہے. پروردگار رحمت ہے محمد و آل محمد. یہ جو اتمام ہو رہا ہے اپنی بات کا قبول فرما. جو حضرات میں تمنا لے کے حاضر ہوتے ہیں ان میں فیض مرام فرما. مرحومین کے لیے یہ طرح رہے اپنے اپنے مرحومین کے لیے. اور یہ بھی مرحومین ہیں سید تحمل حسین اور سید لیاقت حسین, عقیلہ بیگم مرحومہ بنت محمد اسحاق صاحب, سید اظہر عباس اور سید نظر علی صاحب, حیدر علی مرحوم صاحب اور سید عبد الحسین. ان کو بھی ذہن میں رکھتے ہوئے سورہ فاتحہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. صلی اللہ علیہ رسول اللہ, السلام علی نبی اللہ, صلی اللہ علیہ ابا عبداللہ, السلام علیہ ابن رسول اللہ, السلام علی جدک و ابیک, السلام علی امک و اخیک, السلام علی الائمة المعصومین الغلب و بنیک و جميع شہداء کربلا و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیک یا مولایا ولی الغرباء, السلام علیک یا معین الضعفاء الفقراء, السلام علیک علی ابن موسیٰ غیر اللہ, وشفعنا شفع والدنا في يوم الجزاء, روحي وارواح المؤمنين بالفداء,
السلام على آبائك السبعة وعلى أبنائك الأربعة وأختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام على حجة الله وبقية الله. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والأمر والزمان. الأمان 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 من فتن الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان ومن الزمان هذا عز الله تعالى وخرجك. سأل الله مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وعوانك ورحمة الله وبركاته.